हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम यूरिपिडीज का ट्रेजिक प्ले मीडिया को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये एक क्लासिकल ट्रेजिक प्ले है। ये एक मिथ है, मीडिया और जेसन की एक मिथ है जिसको 431 BC को परफॉर्म किया गया था। कहानी शुरू करने से पहले इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स को देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास प्रोटैगनिस्ट मीडिया आती है जो एटिस की बेटी थी और वो जेसन की वाइफ थी, लेकिन बाद में जेसन उसको छोड़ के चला जाता है। जेसन मीडिया का हस्बैंड, इसने मीडिया को छोड़ के ग्लॉस के साथ शादी की थी पैसों की खातिर। क्रियोन कोरिंथ का बादशाह, ये एडिपस रेक्स वाला क्रियोन नहीं है, ये एक दूसरा क्रियोन है जो कोरिंथ का बादशाह था। एगस एथिन का बादशाह और ग्लॉस क्रियोन की बेटी जिसने जेसन के साथ शादी की थी। और एक हमारे पास एक और कैरेक्टर आता है नर्स का, जो इस प्ले में मीडिया के साथ होने वाला वाकयात पे सिंपैथी दिखाती है। समरी शुरू करने से पहले हम इस ट्रेजिक प्ले के बैकग्राउंड को टच करते हैं। जेसन जिस इलाके में रहा करता था उस इलाके का नाम था इयोलकस। उसका बाप वहाँ का बादशाह था। उसके बाप के मरने के बाद पिलियास, उसका जो अंकल था, वो अब इयोलकस का बादशाह बन गया और जेसन को बादशाह बनने के लिए शर्त रखी कि वो कोल्सिस जाके गोल्डन फ्लीस लेकर आया, तब ही वो उस इयोलकस का बादशाह बन सकता है। तो जेसन वहाँ से गोल्डन फ्लीस को लाने के लिए कोल्सिस नामी एक इलाके की तरफ कश्ती में बैठ के चला जाता है। कोल्सिस पर मीडिया के बाप एटिस की हुकूमत थी और ये कोल्सिस पूरा इलाका समझ ले कि एक जादूगरों की सरजमीन थी। खुद एटिस और मीडिया भी एक किस्म के समझ ले कि जादूगर थे। वो वहाँ पे पहुँचता है तो गोल्डन फ्लीस को लाने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती हैं। गोल्डन फ्लीस की हिफाजत यानी उसकी रक्षा ड्रैगन्स कर रहे थे, तो इसको लाने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात थी। मीडिया की मुलाकात जेसन के साथ हो जाती है और मीडिया जेसन के प्यार में दीवानी हो जाती है और उसको गोल्डन फ्लीस लाने में मदद करती है। वो जब गोल्डन फ्लीस को लेकर आ रहे थे तो सोल्जर्स उनका पीछा कर रहे थे। रास्ते में मीडिया का भाई मिला उनको। मीडिया अपने भाई को ही मार के टाइम बचाने के लिए उनको अपने भाई की लाश को कहीं पे फेंक देती है, तो वो सोल्जर्स उनका पीछा करने के बजाय मीडिया के भाई के लाश के पीछे जाते हैं। तो इतने में उनको भागने का मौका मिलता है। वो वापस आते हैं इयोलकस नामी इलाके पर जहाँ पे जेसन के अंकल की हुकूमत थी। फिर वहाँ पे जब वो गोल्डन फ्लीस को लेकर आते हैं तो पिलियास जो जेसन का अंकल था वो उसको बादशाही देने से इनकार करता है। तो वहाँ पे मीडिया एक रिवेंज लेती, एक बदला लेती है कि वो किंग पिलियास की बेटी को इस बात पे कन्विंस करते, इस बात को मनवा लेती है कि जो किंग पिलियास है वो बहुत बूढ़ा हो चुका है, यानी कि आपका वालिद बहुत बूढ़ा हो चुका है, तो तुम इसे किसी तरह मार के इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दो, तो मैं एक जादूगरनी हूँ, मैं इसको दोबारा से जवान कर दूंगी, दोबारा से जिंदा कर दूंगी। तो वह बिल्कुल ऐसा ही करती है। वो किंग पिलियास को मार के टुकड़े टुकड़े करती है। तो बाद में मीडिया उसको जिंदा करने से इनकार करती है। तो वहाँ से भी सोल्जर्स इनका पीछा करते हैं। तो वो किसी तरह भाग के दोनों जेसन और मीडिया दोनों वहाँ से भाग के एक नए इलाके कोरिंथ में आ जाते हैं। तो वहाँ से इस प्ले की समरी का आगाज़ होता है। कोरिंथ में आने के बाद जेसन तो एक बादशाह की तरह ज़िंदगी गुजार रहा था। पहले जब वो इयोलकस में था वहाँ पे वो अपने बाप की जो राज थी वहाँ पे वो एक बादशाही ज़िंदगी गुजार रहा था, आसाइशी ज़िंदगी गुजार रहा था। तो ऐसी ज़िंदगी कोरिंथ में भी गुजारना चाहता था। तो उसने कोरिंथ के बादशाह क्रियोन की बेटी ग्लॉस के साथ शादी कर ली और इसने अपनी बीवी मीडिया को छोड़ दिया। अपने 2 बच्चे थे उनको भी छोड़ के क्रियोन की बेटी ग्लॉस के साथ शादी कर ली, जो वहाँ की प्रिंसेस हुआ करती थी। अब वहाँ पे नर्स आती है और वो नर्स मीडिया के साथ बहुत सिंपैथी दिखाती और वहाँ पे कोरस भी आता है जो कि ओल्ड कोरिंथियन वुमेन्स पे मुश्तमिल था। वो आके नर्स को कहते हैं कि जाके मीडिया को बुलाओ। मीडिया जब अंदर से आती है तो वो बहुत ही ज़्यादा गमगीन है, वो सैड है, वो रो रही है क्योंकि जेसन जिसके साथ उसने अपने भाई को मारा था, अपने वालिद को धोखा दिया था, उसके साथ शादी की थी, लेकिन जेसन ने उसी मीडिया को छोड़ के जाके क्रियोन की बेटी के साथ शादी की थी। तो वो मीडिया बहुत ही ज़्यादा सैड है। तो उनको बता रही है कोरस और नर्स को कि अब मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ, मैं इस बात का बदला ज़रूर लूँगी। जेसन ने मेरे साथ धोखा किया है, मैं क्रियोन से बदला लूँगी और जेसन से भी बदला लूँगी। तो वहाँ पे किंग क्रियोन की आमद होती है
اور وہ آنے کے بعد میڈیا کو یہ بتاتا ہے کہ تمہیں یہاں کورنتھ کو چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے جانا پڑے گا، کیونکہ تم میری بیٹی گلوس اور میرے داماد جیسن کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتی ہو، اور تمہاری وجہ سے میں یہ چاہتا ہوں کہ میری بیٹی کو کوئی خطرہ نہ ہو، اسی لیے تمہیں یہاں سے کورنتھ کو چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے جانا پڑے گا۔ تو میڈیا کسی نہ کسی طرح کنگ کیریون کو صرف اپنے لیے مہلت لاتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح ایک دن وہاں کورنتھ میں رہے، تاکہ وہ اپنے لیے کوئی ٹھکانہ ڈھونڈ سکے۔ تو کنگ کیریون اس کو بھی ایک دن صرف کورنتھ میں رہنے کی اجازت دے دیتا ہے۔ جیسے ہی کنگ کیریون وہاں سے جاتا ہے تو میڈیا پیچھے ہنستی ہے اور یہ کہتی ہے کہ یہ کتنا بڑا بیوقوف ہے، میرے بدلہ لینے کے لیے تو ایک دن ہی کافی ہے۔ کیریون کے جانے کے بعد وہاں پہ میڈیا کے ہسبینڈ جیسن کی آمد ہوتی ہے۔ وہ آ کے ان دونوں کے درمیان پھر کافی تو میں ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو کاؤنٹر آرگومنٹس ہوتے ہیں۔ جیسن میڈیا سے کہتا ہے کہ تم بہت بری تھی، تمہاری وجہ سے دیکھو آج تمہیں کورنتھ سے بھی باہر بھجوایا جا رہا ہے، تمہارا کریکٹر اچھا نہیں تھا، اس طرح کی بری باتیں اس کو بتاتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ میں تمہیں کچھ پیسے دوں گا، کچھ اس طرح کی امداد کروں گا تاکہ تمہارے یہاں سے جانے کے لیے تمہارے کام آئیں گے۔ لیکن میڈیا پھر اس کو کاؤنٹر آرگومنٹس میں کہتے ہیں کہ تم بزدل ہو، تم نے یہ کیا وہ کیا، اس طرح کی ایک دوسرے پر وہ لوگ الزامات لگاتے ہیں، اور جو جیسن کی امداد تھی میڈیا اس کو باقاعدہ طور پہ ریجیکٹ کرتی ہے، نہیں لیتی ہے۔ پھر وہاں سے جیسن چلا جاتا ہے اور وہاں ایتھنز کے کنگ ایجس کی آمد ہوتی ہے۔ ایجس چائلڈ لیس تھا، اس کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ میڈیا کو میڈیسن کے بارے میں کافی نالج تھی، تو وہ ایجس سے کہتی ہے کہ میں تمہارے اس بارے میں مدد کر سکتی ہوں کہ تمہاری کوئی نہ کوئی اولاد ہو جائے۔ تو پھر وہ اس کے بدلے میں یہ بھی کہتی ہے کہ کبھی مجھے اگر وہاں پہ شیلٹر کی ضرورت ہو تو تم مجھے میرے دشمنوں سے بچاؤ گے۔ تو وہ اس بات پہ راضی ہو جاتا ہے، اور وہاں سے ایتھنز کا جو کنگ تھا ایجس وہاں سے پھر چلا بھی جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد میڈیا کورس کے ساتھ اپنے بدلے کے بارے میں ڈسکس کر رہی ہے۔ وہ بتا رہی ہے کہ میں ایک زہریلی ڈریس کے ذریعے، یعنی کہ پوائزن ڈریس کے ذریعے، پوائزن لباس کے ذریعے گلوس اور اس کے والد کیریون دونوں کو مار دوں گی، اور اپنا بدلہ پورا کرنے کے لیے اپنے دونوں جو اولادیں تھیں ان کو بھی مار دوں گی، کیونکہ جیسن جو تھا وہ اپنے بچوں سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ تو جیسن کو سزا دینے کے لیے میڈیا یہ چاہتی ہے کہ وہ اپنے دونوں جو اولادیں ہیں ان کو بھی مار دے۔ تو پھر کورس یہ کہتے ہیں کہ تمہیں اپنے اس پلان کے بارے میں تھوڑا سوچنا پڑے گا۔ تو میڈیا یہ کہتی ہے کہ مجھے اپنا بدلہ پورا لینے کے لیے اپنے بچوں کو بھی مارنا پڑے گا۔ پھر وہاں سے کورس چلے جاتے ہیں اور ایک دفعہ پھر جیسن کی آمد ہوتی ہے۔ اس دفعہ کیا دیکھتا ہے کہ میڈیا کا جو رویہ تھا وہ کافی تبدیل ہو چکا ہے۔ وہ اب یہ کہہ رہی ہے کہ میں ہی غلط تھی، تم گلوس کے لیے ہی بنے ہو، گلوس ایک اچھی لڑکی ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح یہ کہتے، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے بچوں کے ذریعے گلوس کے لیے گفٹ بھی بھیجا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک میسنجر آتا ہے اور وہ یہ بتاتا ہے کہ پرنسس گلوس اور کنگ کیریون اب دونوں مر چکے ہیں۔ وہ یہ بتاتا ہے کہ پرنسس گلوس نے ایک زہریلی ڈریس جیسے ہی پہنا، جیسے اس کے پاس آئی تو وہ مر گئی۔ تو کنگ کیریون اپنے بچی کو جیسے ہی حق کرنے کے لیے گیا، وہاں پہ اس کا غم مناتے ہوئے وہ بھی اسی زہریلی ڈریس کی وجہ سے وہ بھی مر گیا۔ جیسے ہی میڈیا کو یہ پتا چلتا ہے کہ پرنسس گلوس اور کنگ کیریون مارے گئے ہیں، تو وہ اپنے دونوں بچوں کو لے کر آف سٹیج چلی جاتی ہے اور دونوں کو مار دیتی ہے۔ تو پھر وہاں پہ جیسن آتے ہیں، اب فوجیوں کو لے کر آتے ہیں، اور کورس جیسن کو یہ بتاتا ہے کہ میڈیا نے آپ کے دونوں بچوں کو مار دیا ہے۔ تو وہ جیسن یہ کہتا ہے جا کے دروازہ توڑ دو۔ جیسے ہی دروازہ توڑتے ہیں تو وہ کیا دیکھتے ہیں کہ میڈیا دونوں بچوں کو لے کر اوپر محل کے ہوا میں موجود ہے، ایک بھگی میں، جس کو ڈریگن سمجھ لیں کہ آگے ڈریگن تھے پیچھے بھگی میں، وہ اپنے دونوں بچوں کے لاشوں کے سمیت وہاں پہ موجود ہے۔ تو جیسن اور میڈیا ایک دوسرے کو پھر برا بلا کہتے ہیں۔ تو وہ یہ کہتی ہے کہ میں نے اپنا بدلہ پورا لینے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے، اور وہ بچوں کو لاشیں دینے سے بھی منع کرتی ہے، اور وہاں سے وہ ایتھنز کی طرف چلی جاتی ہے۔ اور آخر میں کورس یہ کہہ کر پلے کو ختم کرتی ہیں کہ بعض اوقات توقعات کے بجائے جو خدائے ہیں، جو دیوتائے ہیں، وہ غیر متوقع چیزوں کو پیش کرتے ہیں، یعنی کہ ہم چاہتے کچھ اور ہیں، ہوتا کچھ اور ہے، خدا یعنی کہ کچھ اور پیش کرتے ہیں۔ اور یہ کہہ کر پلے کو ختم کرتے ہیں، پلے کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، سمجھ آ گئی ہوگی۔ کوئی کوسچن یا کوئی ریکویسٹ یا کوئی سجیشن ہے تو آپ نیچے کمنٹ میں بھی بتا سکتے ہیں۔